अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई माजिद चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे खैर व आफियत से होंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो के नीचे कमेंट करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। आज बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान में जो पीडीएम की जिस तरह से रजीम चेंज हुआ, पीडीएम की हुकूमत आई और फिर पीडीएम की हुकूमत में जिस तरह से पाकिस्तान में एक तमाशा लगा, एक लाकानूनियत का जुल्म और जबर तशद्दुद का जो एक बाज़ार गर्म हुआ, उसका जो तसलसल है वो पीडीएम हुकूमत के जाने के बाद भी ख़त्म नहीं हो सका। अनवार उल हक काकड़ साहब की जो हुकूमत आई है, इसमें मज़ीद महंगाई का तूफ़ान जो है वो खड़ा हुआ है और आवाम जो है वो मज़ीद परेशान हुई है। तो अनवार उल हक काकड़ साहब की हुकूमत में वही चीज़ें जो हैं वो बड़े तसलसल के साथ आगे चल रही हैं। जिस तरह से आप देख लें परवेज़ इलाही साहब का केस, परवेज़ इलाही साहब को अदालत कहती है कि इनको रिहा करें और इनको घर तक छोड़ के आएँ, लेकिन इस्लामाबाद पुलिस जाती है और फिर उनको गिरफ़्तार करती है अटक 3 एमपीओ के तहत, फिर उनको अटक जेल में डाल देती है। अगले दिन जज साहब ये कहते हैं कि उनको हाज़िर किया जाए, तो फिर होता क्या है कि उन जज साहब को ही वहाँ से उठा दिया जाता है और मुल्तान शिफ्ट कर दिया जाता है। तो ये इस तरह के जो केसेस जो सामने आ रहे हैं पाकिस्तान में, मैं ये समझता हूँ कि अब पाकिस्तान को सिर्फ दुआओं की ज़रूरत है। चूँकि जो पाकिस्तान के ठेकेदार हैं, पाकिस्तान के ताकतवर हल्के हैं, पाकिस्तान के जो मिस्त्री हैं, पाकिस्तान के जो थिंक टैंकर हैं, इन्होंने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया है और उनके जो माइंड में जो चीज़ है, जो प्लान में जो एक चीज़ है, वो उससे पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। पाकिस्तान का चाहे बेड़ा गर्क हो जाए, पाकिस्तानी अवाम का बेड़ा गर्क हो जाए, लेकिन उन्होंने जो उनका एक रोड मैप है, जो उनका एक प्लान है, जो उनकी एक पॉलिसी है, उससे वो 1 इंच भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। आज पाकिस्तान की अवाम महंगाई और इस लाकानूनियत से तंग है। पाकिस्तान की 80 से 90% जो आवाम है, वो रोटी के लिए तरस रही है और पाकिस्तान में जो इस वक्त ये जो गैर यकीनी सूरत हाल है, हर बंदा इससे परेशान है, कारोबारी तबका इससे परेशान है और पाकिस्तान में लोग कारोबार बंद करके बाहर के ममालिक में शिफ्ट हो रहे हैं और पढ़ा लिखा जो प्रोफेशनल एक तबका था वो पाकिस्तान छोड़ के जा रहा है। और आज मैं एक न्यूज़ देख रहा था कि लीबिया में सिर्फ हमारा 20 से 25 हज़ार नौजवान जो है इल्लीगल तौर पे जो वहाँ पे गया अपनी ज़िंदगियों को बेहतर करने के लिए, पाकिस्तान में गुर्बत के हाथों तंग आकर, यहाँ पे लाकानूनियत से तंग आकर वतन जिन्होंने छोड़ा, जिनका कोई पुरसान हाल नहीं है, तो वो जाके बाहर जाके मर रहा है, कश्तियों पे लोग गिरते हैं, मरते हैं। तो इस तरह के जो, लेकिन ये जो हमारे ताकतवर हल्के हैं, इनको इस चीज़ की समझ नहीं आ रही कि हम कर क्या रहे हैं। देखें, जब तक आप इंसानियत, कोई भी सियासत है, कोई भी पाकिस्तान का हुक्मरान है, अगर वो पाकिस्तान के अवाम को उसकी बेहतरी के लिए कोई काम नहीं करेगा, तो मैं समझता हूँ कि वो कामयाब नहीं हो सकता। इमरान खान को माइनस करने के लिए इन्होंने पूरी कौम को ही माइनस कर दिया है और ये अब पाकिस्तान को माइनस करने लगे हैं। तो ऐसी सूरत हाल देख के दिल खून के आंसू होता है और मैं आपसे और पूरी पाकिस्तानी कौम से ये अपील करूँगा कि अब जो बात है वो दुआओं पे आ चुकी है। यकीन करें, ये किसी के बस की बात नहीं है। अब अगर कोई समझे कि ये पाकिस्तान की एक उम्मीद, तो मेरा ख्याल है कि लगा सकते हैं कि पाकिस्तान के हालात ठीक हो जाएंगे। पाकिस्तान के हालात बिल्कुल ठीक होंगे, लेकिन जब आपका रास्ता ही अलग है, जब आपका जो आपने ट्रैक जो लिया हुआ है वो तबाही की तरफ जा रहा है, तो ठीक कैसे होंगे। तो ठीक करने के लिए जो सबसे पहली बात है कि जो पाकिस्तान की अवामी जो राय है, जो इलेक्शन है, वो होने चाहिए, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, फिर अवाम की जो मर्ज़ी के मुताबिक जो जिसको वो मुंतखब करें वो हुक्मरान आए, जिसके ऊपर पाकिस्तान की कौम एतमाद करती है, तो उसके बाद वो मुल्क के जो हालात हैं वो सही हो सकते हैं। अगर ये डंडे के ज़ोर पे अगर आप ये कहें, अगर मीडिया हाउसेस पे अगर आप पाबंदी लगा दें कि जो पाकिस्तान के हालात हैं सब अच्छे की रिपोर्ट दिखाएं और कोई इस तरह की न्यूज़ आपने नहीं दिखानी, तो इससे पाकिस्तान के हालात तो सही नहीं हो जाएंगे। तो मीडिया हाउसेस पे पाबंदी, डंडे के ज़ोर पे मार कुटाई, इसको पकड़, उसको पकड़, इधर डाल, और गैर कानूनी पता नहीं क्या शो करना चाह रहे हैं। कौन सी जो ताकत है जो इस अवाम को जो है वो दिखाई जा रही है कि हम ये सारा कुछ कर सकते हैं और ख़बरदार जो कोई हिला जुला तो ये कर देंगे, वो कर देंगे। इस तरह का जो माहौल है, लोगों के अंदर खौफ और हरास फैलाया जा रहा है। एक
دہشت کا ایک جو ہے وہ ماحول بنایا جا رہا ہے، بلکہ بنایا ہوا ہے، اور اس سے آگے کیا نکلے گا؟ تو یہ ڈر اور خوف جس طرح سے آپ لوگوں کو دباتے جائیں گے، لوگوں کو خوف زدہ کرتے جائیں گے، تو پھر ایک دن کیا ہوگا کہ یہ خوف تنگ آ کر لوگ اس خوف سے باہر نکلیں گے، اور جس دن لوگ باہر نکلے، لوگ اس خوف سے آزاد ہو گئے، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ ان طاقتور حلقوں کی، ان ٹھیکیداروں کی، ان مستریوں کے چھپنے کی جگہ کوئی نہیں ہوگی۔ پاکستان کا نقصان تب تک کتنا ہو جائے گا، شاید اس کو پھر صحیح کرنے کے لیے 5 سال نہیں، 10 سال نہیں، 20 سال نہیں، 50 سال شاید لگ جائیں۔ پاکستان کو قرضوں میں ڈبو دیا ہے انہوں نے، اور اب بجلی کا آپ یہ دیکھ لیں کہ پاکستان کی عوام سڑکوں پہ ہے، اور کاکڑ صاحب جو ہیں وہ بڑا اس کو آئے تھے، وہ ایک پکی پکائی دیگ پہ آگے بیٹھ گئے تھے۔ ان کو بھی ایک وزیر اعظم کی جو وہ شیروانی ہوتی ہے وہ پہننے کا بڑا شوق تھا، وہ پہن تو لیا اب انہوں نے، لیکن اب میرا خیال ہے کہ ان کو اتار کے بھاگنا پڑے گا، چونکہ چیزیں ان کے ہاتھ میں نہیں ہیں۔ یہاں پہ بڑے بڑے اسحاق ڈار آئے، منشی آئے، بڑے حساب کتاب کیلکولیٹر کر کے گئے ہیں، اور پاکستان کو اس بڑے پورے پلان کے ساتھ اس گھڑے میں دبا کے گئے ہیں۔ تو یہ کاکڑ شاکڑ کے بس کی بات نہیں ہے کہ وہ پاکستان کو اس سے نکال لیں۔ آئی ایم ایف سے کاکڑ صاحب نے بات کی ہے، ان کی ٹیم نے بات کی ہے، تو آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ بل مؤخر کرنا تو دور کی بات ہے، یہ قسطوں میں بھی نہیں کرنے، یہ پاکستانی قوم کی جیبوں سے نکالنے ہیں۔ اب کوئی جی کے مرے، کوئی مر کے مرے، کوئی اپنے بچوں کے پیٹ کاٹ کے اگر بل پے کرے، کوئی اپنے کاروبار بیچے، اپنے گھر کی اشیاء جو ہیں ان کو بیچ کے یہ بل جو ہے وہ پاکستان حکومت کو ادا کرے، یا پھر اپنے گردے بیچ کے ادا کرنے پڑیں گے، اور ہر حال میں پے کرنے پڑیں گے۔ اور یہ جو واجبات ہیں، یہ میرا خیال ہے کہ اب پہلے جو 100% ہوا کرتے تھے، اس وقت جو نیوز چل رہی ہیں وہ 60% پہ آ چکے ہیں۔ تو 60% سے یہ کم ہی ہوں گے، چونکہ جب عوام کی جو قوت ہے اس سے بھی اگر آپ زیادہ انکم سے اگر آپ بل دے دیں گے تو کون کہاں سے پے کرے گا، یہ ایک بڑا سوال ہے۔ تو پاکستان میں جب اس طرح کے حالات پیدا ہوں گے تو اس کے بعد افراتفری کا ماحول ہوگا، چھینا چھمٹی کا ماحول ہوگا، چوری ڈکیتی کا ماحول ہوگا، اور ایک دوسرے کو جو ہے وہ کاٹنے کا ماحول ہوگا۔ تو پاکستان کی جو مخالف قوتیں ہیں وہ یہی ماحول پاکستان میں دیکھنا چاہتی ہیں، جس کے وہ بالکل قریب پہنچ چکی ہیں، اور پاکستان ایسے حالات میں داخل ہوتا جا رہا ہے۔ تو لیکن ہمارے جو مستری ہیں، ٹھیکیدار ہیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کن حالات کا شکار ہیں جو پاکستان اور پاکستان کی عوام اس وقت کس حالات کا شکار ہے۔ تو آنے والے دنوں میں مہنگائی کا جو ایک بوجھ ہے وہ اس سے زیادہ ہونے جا رہا ہے، مہنگائی اپنے بالکل عروج پہ جائے گی، اور غریب آدمی جو ہے وہ خودکشی کرنے کے لیے میرا خیال ہے کہ اس کو زہر بھی دستیاب نہیں ہوگا۔ تو اس طرح کے حالات جو ہیں وہ پاکستان میں ہونے جا رہے ہیں۔ تو دعا کریں پاکستان کے حق میں، اللہ پاک پاکستان وطن عزیز اسلامی جمہوریہ پاکستان کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں، اور پاکستان میں ایسے حکمران جو ہیں وہ لے کے آئے اللہ کی ذات۔ اب اللہ کی ذات ہی لے کے آ سکتی ہے، پاکستان کی عوام کے بس کی بات نہیں رہی۔ اب کوئی معجزہ ہی ہے جو پاکستان اور پاکستان کی عوام کو بچا لے، ان ظالموں سے، ان درندوں سے، ان دہشت گردوں سے اللہ کی ذات جو ہے وہ محفوظ رکھے، ورنہ حالات جو ہیں وہ پاکستانی قوم کے ہاتھ میں نہیں ہیں۔ پاکستان کی قوم کے ہاتھ میں تو تب ہوں گے نا جب پاکستانی قوم کو اس کی مرضی کے مطابق ان کا حکمران منتخب کرنے کی اجازت ہوگی، جب الیکشن ہوں گے، جب انہوں نے الیکشن نہیں کروانے۔ اب رواس پٹاس پڑ چکا ہے پی ڈی ایم میں بھی، جے یو آئی اور مسلم لیگ نون مسلم اور پیپلز پارٹی، ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے، یہ بھی دن کو اب تارے گننے شروع ہو گئے ہیں کہ جتنے گڑھے انہوں نے پی ٹی آئی کے لیے بڑے شوق سے، بڑے ذوق سے انہوں نے کھودے تھے، ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ ان میں لاشیں جو ہیں وہ ان کی ہی دفنائی جائیں گی۔ ان کی تو دفنائی جا چکی ہیں، 10,000 جب قیدی پی ٹی آئی کا جیلوں میں تھا، خان صاحب جیل میں تھے، تو ان کو سمجھ آنی چاہیے تھی کہ اب یہ جو گڑھے کھودے جا رہے ہیں یہ کس کے لیے کھودے جا رہے ہیں۔ تو یہ جو پی ڈی ایم کی جو جماعتیں تھیں، ان میں جو لوگ ہیں جو جن کا کوئی کردار ہے سیاست میں، یہ ان لوگوں کی لاشیں جو ہیں اس میں دفنائی جائیں گی۔ الیکشن کے لیے ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ جو نگران حکومت آئی ہے یہ کوئی 1 2 3 مہینوں کے لیے نہیں آئی، یہ تو لمبے عرصے کے لیے پاکستان کو چلانے کے لیے آئی ہے، اور اس کے پیچھے جس کے اشاروں پہ اس نے چلنا ہے وہ ایک لمبا پلان جو ہے وہ کر کے بیٹھے ہیں۔ تو اب تو سب کی چیخیں نکل رہی ہیں
کہ یہ ہونے کیا جا رہا ہے، اور ہمارے ساتھ تو ہاتھ ہو گیا ہے. ہم تو بڑے جی کر رہے تھے، جیسے شہباز شریف صاحب نے جو جس طرح سے ایک پالش والا جو ایک مثال قائم کی ہے 70 سالوں میں 75 سالوں میں، تو اس طرح سے میں سمجھتا ہوں کسی نے وہ چمکائی نہیں کی جتنی جتنی شہباز شریف صاحب نے کی ہے. تو اب ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے. خیر وہ تو ٹھنڈی ہواؤں میں جا کے بیٹھ گئے ہیں لندن جیسے ملک میں، تو پیچھے مر تو غریب عوام رہی ہے. اگر الیکشن نہیں بھی ہوں گے تو ان کا کیا جاتا ہے؟ یہ تو وہ تو اپنے بھائی ملک پہنچ گئے ہیں، یہاں پہ تو حکمرانی کرنے آتے ہیں، پاکستان کو لوٹنے کے لیے آتے ہیں. تو یہاں پہ مرے گا تو غریب، میں اور آپ مریں گے، پاکستانی قوم مرے گی، ان کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو دعا کریں اللہ پاک مجھ پہ، آپ پہ، پوری قوم پہ، پاکستان پہ اپنا خصوصی فضل و کرم فرمائیں، اپنا رحم فرمائیں. اسی کے ساتھ ہی اجازت دیں، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں. ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کر دیں، ویڈیو کو لائک ضرور کریں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.